جشن آزادی 14 اگست کو ہمیشہ ہم نے ہاکی میچ کرایا. اس سال ہم نے ایک نئی ریت ڈالی ہے کہ اپنے عمران خان وزیر اعظم صاحب کے لیے گرین پاکستان، گرین کراچی، گرین گراؤنڈ، گرین گراؤنڈ، گرین کراچی ہم نے اس پہ عمل کر کے دکھایا. چھوٹے چھوٹے بچے، بڑے بچے، ہمارے تمام پلیئرس جو پاکستان کے لیے انٹرنیشنل ڈپارٹمنٹ کے تمام لوگ ہمارے زائد میں بھی آگے یہ بھی سب مل کے ہم نے آج نالا صاف کیا، گراؤنڈ صاف کیا، بچوں کو یہ بتایا کہ آپ صفائی کے سمان ہیں. کیونکہ ہم اور ہمارے اولمپئن اصلاح الدین صاحب بھی ہمارے ساتھ، اولمپئن اصلاح الدین اکیڈمی کو میرے ساتھ صفائی کر رہے ہیں. ہم لوگوں نے ان کے ساتھ ساتھ ان سے یہ سیکھا کہ ہم صفائی نیب سے مانیں اور صفائی کسی طرح کرتے رہے. میں سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ ہم نے آج اس لیے گرین کراچی، گرین پاکستان، گرین پاکستان کا ہمارے وزیر اعظم عمران خان کا مشن ہے. ہم نے کہا آج ہم اپنے وزیر اعظم کا ساتھ دیتے ہیں. ہاکی تو ہم پورا سال کھیلتے ہیں، ہر جگہ ہاکی ہو رہی ہے، مگر ہم نے یہ بار سوچا ہے کہ گراؤنڈ اور گراؤنڈ کے چاروں طرف ہم نے صفائی کی. اور آپ دیکھیں گراؤنڈ ماشاء اللہ سے صاف ستھرا ہو گیا، تاکہ ان بچوں کو یہ بھی تعلیم دیں کہ بھائی صفائی نیب سے مان ہے، صفائی کی طرف ہم زیادہ توجہ دیں تاکہ بچے یہ بھی سیکھیں. تو ہم نے آج ایک نئی ریت قائم کی، سبھی اکیڈمی نارتھ کراچی اکیڈمی میں نے یہ ریت قائم کی ہے کہ میچ تو ہوتے رہیں گے، ہوتے ہیں، وزیر اعظم کا ہال جو ہے اس کو ہم فالو کریں. اور آج ہم نے وہ کام عمل کیا.